पूरी इस्लामी तारीख का मुताला कर ले, आपको पता चलेगा वली कभी किसी बादशाह के यहाँ हाथ फैलाता नजर नहीं आता, लेकिन बादशाह वक्त वली की चौखट पे हाथ फैलाता नजर आता है। आखिर ये क्यों था? आपसे मैं पूछना चाहता हूं। अल्लाह अकबर। अकबर को औलाद नहीं हुई, अकबर गया किसकी चौखट पे? अकबर गया किसकी चौखट पे? मैं सिर्फ आपको एक इशारा देता हूं, अगर किसी को मेरी बात पे शक है, अकबर की जिंदगी उठा के पढ़े, अकबर की जिंदगी उठा के पढ़े। अकबर खुदा होने का दावा उस बदबख्त ने भी किया। अकबर आजम जिसको दुनिया कहती है, वो भी कम बदमाश नहीं था मुगलों का बादशाह। अकबर, अल्लाह अकबर, खुदा ने दौलत दी, हुकूमत दी, वो भी खुद को खुदा समझने लगा। लोग उसको सजदा करते थे, लोग उसको सजदा, बदबख्त कहता था। ये जो अजान में आवाज आती है ना, अल्लाह अकबर, तो इससे अल्लाह से मुराद अल्लाह की जात है और अकबर से मुराद मैं हूं। इस तरह की बकवास अफवाद बकता रहता था। लेकिन हैरत की बात ये थी, देखो अल्लाह की शान देखो, मेरे अल्लाह की शान देखो। यही बस आज यही दावत देना चाहता हूं। फलसफे कामयाबी क्या है और कामयाबी मिलेगी कैसे, बस उतना बात, दो बातें बस पेश करना है। एक कामयाबी क्या है वो, दूसरा कामयाबी मिलेगी कैसे वो, और बात खत्म। अगर आपकी तवज्जो सलामत है, गुफ्तगू जारी रहेगी। जहां तवज्जो खत्म हुई, मेरी गुफ्तगू भी खत्म हो जाएगी। लेकिन बड़ी कीमती गुफ्तगू हो रही है मेरे लिए और आपके लिए। अल्लाह करे समझ में आए, हम सब कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अकबर खुदा बन बैठा है, खुदा होने का दावा करता है, लेकिन अल्लाह की शान, उसको बेटा नहीं है, उसको औलाद नहीं है, बस औलाद की वजह से रोता रहता है। इसलिए कि याद रखना, जंगल जलता है सब देखते हैं, दिल जलता है कोई नहीं देखता। पहाड़ जलता है सब देखते हैं, दिल जलता है कोई नहीं देखता। ये जो तुम लोग ये पिक्चर के हीरो को सोचते हो क्या लाइफ है उसकी, कभी एक दिन उसके करीब जाके सोच, करीब जाके देख, उसकी जिंदगी में झांक के देख। फुटपाथ पर अखबार बिछा के सोने वाला फकीर, उसको तो कुछ सुकून है मगर उसको सुकून नहीं है। ये तो वजीर, बड़े बड़े वजीर, बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े बादशाहों को तुम देखते हो ना, चार्टर फ्लाइट में घूम रहे हैं, रोजाना नए कपड़े पहन रहे हैं। उनकी लाइफ में झांक कर देखो, उनको सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है। उनसे बेहतर तुम हो। तुम क्या समझते हो अपने आप को? तुमने समझ क्या रखा है? मेरे अजीज, मेरे भाई, पर्सनल लाइफ, ऊपर के कपड़े, ऊपर के जेवर, ऊपर की गाड़ियां देख करके मत फिसलो। असल चीज अंदर का सुकून है, अंदर का सुकून। किसी शायर ने कहा है, हुस्न के 100 लिबास है फिर भी वो मुतमईन नहीं। हुस्न के 100 लिबास है फिर भी वो मुतमईन नहीं। इश्क पहन के मस्त है ये एक दरीदा पैरहन। इश्क पहन के मस्त है ये एक दरीदा पैरहन। अकबर को औलाद नहीं थी, रोता रहता था, गम किसको बताएं, रोता रहता था, गम किसको बताएं। एक बंदा था उसके दरबार में। देखिए, बुरों के दरबार में कोई अच्छा एक आध तो रहता ही है, अच्छों में कोई बुरा रहता है, बुरों में कोई अच्छा रहता है। अकबर का एक बंदा बड़ा करीबी था, राजदार था। उसने कहा, जिल्ले लाही, जिल्ले लाही, जिल्ले सुबहानी, मैं आपको देखता हूं आप तनाई में रोते हैं, ये राज किसी को बयान नहीं कर सकता, लेकिन क्या आप मुझे बता सकते हैं हजरत आप क्यों रोते हैं? अकबर ने कहा, मेरे दुख को मैं क्या बयान करूं, मैं सिवाय तनाई में रो के क्या कर सकता हूं? बस यही है कि मुगल खानदान का कोई चश्म चिराग नहीं, मेरे घर में औलाद नहीं, इसीलिए रोता हूं कि औलाद मिल जाए। दुनिया क्या कहेगी, कैसा खुदा है कि खुद अपने लिए बच्चा पैदा नहीं कर सकता, खुद को उसकी औलाद उसके घर में चिराग जलाने के लिए तेल नहीं है। ये हालत है अकबर से। अकबर ने जब अपने मोहतमद से कहा, देखो दुख तो आदमी किसी न किसी को शेयर करता है, उसने कहा, अकबर आजम, जिल्ले सुबानी जिल्ले लाई, बात बस इतनी है, एक काम करना पड़ेगा, मैं गारंटी देता हूं आपको बेटा होगा। उसकी आंखें चमक गई। एक मामूली सा खादिम अकबर का कहता है दावे से आपको देखो, कुछ लोग जो होते हैं ना, अकीदत के बड़े पक्के होते हैं और अल्लाह के यहां से या अल्लाह वालों के यहां से, ध्यान देना मेरी बात पे ध्यान देना, अल्लाह के यहां से या अल्लाह वालों के यहां से धुलमुल यकीन और शक वालों को कुछ नहीं मिलता। हमेशा जिसको मिलता है यकीन वालों को मिलता है। यकीन वालों को नेमतें मिलती, शक वालों को नहीं। न हुआ तो मेरी गर्दन उड़ा देना, यही बात चल रही।
میری عادت ہے ادھر ادھر بھٹکتا ہوں، لیکن آپ نہیں بھٹکنا، تھوڑا سا ٹائم. ہاں تو گردن کہاں چلنا ہے؟ شیخ سلیم کے یہاں. کون ہے یہ؟ بابا فرید کی اولادوں میں سے، ان کے پوتوں میں سے پوتا ہے. لیکن ٹھیک ہے، مجبوری کیا نہ کروائے، مجبوری کیا نہ کروائے. ٹھیک چلیں گے. کس لیے؟ بیٹا لینے کے لیے. اب چمچوں کو بتایا کہ چلنا ہے فتح پور. کہاں؟ سلیم جی. وہ فقیر کے ہیں، وہ جھوپڑے میں بیٹھتا ہے. لوگ کیا کہیں گے مہاراج، لوگ کیا کہیں گے کہ اتنا بڑا اکبر اعظم، اکبر دی گریٹ کہاں آیا؟ جھوپڑے. کس لیے؟ بیٹا لینے. پاگل ہو کیا؟ یہ لڑکا جو آپ کو جھوپڑے میں لے جائے، اس نے اتنے یقین سے کہا کر بیٹا نہ ملے تو قتل کر. اچھا پھر آپ نہ جائیں مہاراج، ورنہ آپ کی بے عزتی کا. آپ عزت کو میں پیروں تلے کچلتا ہوں. اگر عزت جا کر بیٹا ملتا تو میں لینے تیار ہوں. ہاں میرے شہر میں بھی بڑے بڑے بدعقیدہ مجھ سے کہتے ہیں یار تھوڑا سا کچھ پرابلم ہے سید صاحب. میں کہتا ہوں فلاں ولی کے یہاں بھائی جانا پڑے گا. تم لوگ جاتے نہیں ہو، جانا پڑے گا. نہیں حضرت جائیں گے، کیوں نہیں جائیں گے. ہاں چھپ چھپا کر سب کو منع کریں گے، ہم جائیں گے. کبھی مجھے تو کوئی یہ کہتا ہے نا کہ بھئی یہ کام کرنا ہے، میں کہتا 11ویں کر. سچ کہہ رہا. اتنی برکتیں ہیں، اتنی برکتیں ہیں. کیونکہ غوث پاک کہتے ہیں جہاں میرا نام لیا جاتا ہے مصیبتیں ٹلتی. لوگ کہتے ہیں یہ عجیب آدمی ہے. میں نے کہا کہ تجھے نہیں پتا کھانا کھلانے کی برکت کیا ہے. ہاں نہیں پتا. اللہ کے رسول فرماتے ایمان کے بعد سب سے بہتر عمل ہے کھانا کھلانا. لوگ منع کرتے ہیں خامخواہ، خود تو کرتے نہیں، منع بھی کرتے. چھوڑیے، جانے دیجیے. تو بہرحال بات اکبر نے کہا میں تو چاہوں گا. اگر مغل خاندان کا چشم و چراغ آتا ہے کسی فقیر کی جھوپڑی میں جانے سے تو میں جاؤں گا. حیران ہوئے. کل قافلہ تیار ہوا آگرہ سے فتح پور جانے کے لیے. فقیر کی چوکھٹ پہ گئے، سلیم چشتی کی چوکھٹ. دیکھو یہی اصل کامیابی ہے. فقیر کبھی ولی، فقیر کبھی بادشاہ کی چوکھٹ پہ نہ دکھا. اصلی فقیر ہے اصلی. ایک ہوتا ہے بھیک منگا بھکاری، اور ایک ہوتا ہے فقیر. بھکاری بھیک مانگتا ہے، یہ فقیر دینے والے ہوتے ہیں. یہ اللہ کے فقیر ہیں، یہ اللہ کے فقیر ہیں. جس کا فا فاقے سے بنا ہے، جس کا قاف قناعت سے بنا ہے. ہاں جس کی یا یاد الہی سے بنا ہے، اور جس کی راہ اللہ اکبر ربوبیت کے تقرب سے بنا ہے. تو یہ فقیر میں بھی بڑے اسرار ہیں، رموز ہے. تو اب گئے وہاں. وہ خادم قریبی تھا سلیم چشتی کا، تعلقات مرید تھا. حضور بادشاہ ہے. بادشاہ کو میرے گھر کیا کام؟ سرکار اولاد نہیں، دعا کر دے. ہاتھ اٹھائے، اللہ اس کو بیٹا دے، اللہ اس کو بیٹا دے. الہام ہوا اس کی قسمت میں نہیں ہے، مولا جو میری قسمت کا اس کو دے دے. یہ اللہ کے دوست ہے، اللہ کے ولی ہیں. قسمت اس طرح بدلتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سے مغرور سے کہو، ارشاد ہوتا ہے اس مغرور سے کہو کہ یہ پیدل آگرہ سے پیدل اجمیر مقدس کا سفر کرے. پورے ہندوستان کو پتا چل جائے کہ بادشاہ وقت اصل بادشاہ کی چوکھٹ پہ جا رہا ہے. یہ ٹوپی اور تاج والے لوگ، یہ دلی میں بیٹھنے والے لوگ، نرم گدوں پہ بیٹھنے والے، صوفے والے، یہ بادشاہ نہیں. بادشاہ وہ ہے جسے محمد عربی نے بنا کر کے بھیجا ہے. سلیم چشتی نے کہا تجھے جانا پڑے گا. دعا ہو گئی. اثر اسی وقت ظاہر ہوگا جب تو اجمیر شریف جا کے حاضری دے. دیکھو یہ اللہ والے بھی ناک کیسے رگڑواتے ہیں. جو خدا کہہ رہا تھا اپنے آپ کو خدا کے بندے کے پاس ناک رگڑنے کے لیے بھیج دیا تاکہ پتا چلے کہ تمہارا خدا اس کے بندے کے آگے جھکتا ہے جو سچا خدا ہے، جو واقعی وحدہ لا شریک ہے. اور دنیا نے دیکھا اکبر لوٹا، تیاری ہونے لگی. لوگوں نے پھر کہا کیا اس پاگل بچے کے پیچھے پڑے ہو؟ کہا نہیں میں نے تو جانا ہے. اور دنیا، تاریخ، ہندوستان کا اتہاس گواہ ہے، ہندوستان کا اتہاس اور تاریخ گواہ ہے. اکبر اعظم پیدل چل کر کے آگرہ سے اجمیر شریف گیا. پیروں میں چھالے پڑتے تھے، پیدل جا رہا تھا، سپاہ بھی ساتھ تھی. اجمیر شریف پہنچا، غسل کیا، اندر داخل ہوا. اندر داخل ہوا تو وہ ہچکیاں بندی زندگی میں کبھی نہ رویا تھا، سب کو رلایا تھا.
تنہائی میں بیٹے کے لیے روتا تھا چپکے چپکے، لیکن آج ہچکیاں لے لے کے رو رہا تھا. اور جب باہر نکلا تو ظاہر بین لوگوں نے پوچھا مل گیا بیٹا؟ اسی کے چکر میں آئے تھے نا یہاں تک ذلیل ہونے کے لیے. اکبر نے کہا واللہ میرے دل کا سکون کہتا ہے کہ جس کی چوکھٹ پہ آیا ہوں نعمت سے وہ نواز چکا ہے. اور تاریخ گواہ ہے چند دنوں کے بعد بادشاہ کے محل میں شہنائی بجی کہ جس کے لیے اتنی دعائیں ہو رہی تھی وہ ماں کے شکم میں آ گیا. بادشاہ نے اپنے بیٹے کا نام جس کی دعا سے پیدا ہوا تھا حضرت شیخ سلیم چشتی جس کی رہنمائی، انہی کے نام پر بیٹے کا نام سلیم رکھا. یہ تاریخ ہے پوری. ملا کہاں سے؟ یہ لوگ اکبر کے یہاں نہیں دکھے، اکبر یہاں آیا. اکبری مسجد، اچھا بیٹا پیدا ہو گیا تو اکبری مسجد بھی بنائی، ابھی تک کے ثبوت موجود ہے. اکبری مسجد ابھی بھی موجود ہے. مسجد بنائی بیٹے کی خوشی میں، پیدائش کی خوشی میں. ملا کہ نہیں ملا؟ یہ کیوں ہوا؟